السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبق نمبر 87 آیت 151 سے 165 تک، لیسن 87 آیت نمبر 151 سے 165 تک. لفظی ترجمہ: قل، کہہ دیجئے، تعالو، آؤ، اتلو، میں پڑھ سناؤں، ما جو، حرم، حرام کیا، ربکم، تمہارے رب نے، علیکم، تم پر، اللہ، کہنا، تشرکو، تم شریک ٹھہراؤ، بہی، ساتھ اس کے، شیئن، کوئی چیز، وبالوالدین، اور والدین کے ساتھ، احسانا، احسان کرو، ولا، اور نہ، تقتلو، تم قتل کرو، اولادکم، اپنی اولاد کو، من املاق، تنگ دستی کی وجہ سے، نحنو، ہم، نرزقکم، رزق دیتے ہیں تم کو، وَإِيَّاهُمْ، اور ان کو بھی، وَلَا، اور نہ، تقربو، تم قریب جاؤ، الفواحش، بے حیائی کے، ما ظہر منہا، جو ظاہر ہو اس میں سے، وما بطن، اور جو چھپی ہوئی ہو، ولا، اور نہ، تقتلو، تم قتل کرو، النفس، کسی جان کو، اللتی، وہ جو، حرم اللہ، حرام کی اللہ نے، الا، مگر، بالحق، حق کے ساتھ، ذالکم، یہ بات، وصاکم، اس نے وصیت کی تم کو، تاکید کی تم کو، بہی، ساتھ اس کے، لعلکم، تاکہ تم، تاقلون، عقل سے کام لو، ولا، اور نہ، تقربو، تم قریب جاؤ، مال الیتیم، یتیم کے مال کے، الا، مگر، باللتی، ساتھ اس طریقے کے، ہیا، وہ، احسنو، اچھا ہے، حتی، یہاں تک کے، یبلغا، وہ پہنچ جائے، اشدہ، اپنی جوانی کو، سن رشد کو، وَأَوْفُ الْكَيْلَ، اور پورا کرو ناپ کو، وَالْمِيزَانَ، اور تول، بِالْقِسْطِ، انصاف کے ساتھ،
لا نہیں. نکلفو ہم تکلیف دیتے. نفسن کسی جان کو. الا مگر. وسعہا اس کی وسعت کے مطابق. وَإِذَا قُلْتُمْ اور جب کہو تم یعنی بات کرو تم. فَعْدِلُوا تو عدل کرو. وَلَوْ كَانَ اور اگرچہ ہو. ذَا قُرْبَى قریبی رشتہ دار. وَبِعَهْدِ اللَّهِ اور اللہ کے عہد کو. اوفو پورا کرو. ذالکم یہ بات. وصاکم اس نے وصیت کی تم کو. بہی ساتھ اس کے. لعلکم تاکہ تم. تذکرون نصیحت پکڑو. وَأَنَّ اور بے شک. هَذَا یہ. صِرَاطِي میرا راستہ. مستقیماً سیدھا ہے. فَاتَّبِعُوهُ پس پیروی کرو اس کی. وَلَا اور نہ. تتبعوا تم پیروی کرو. السبل راستوں کی. فتفرقا تو وہ جدا کر دیں گے. الگ کر دیں گے. بکم تم کو. ان سبیلی ہی اس کے راستے سے. ذالکم یہ بات. وصاکم اس نے وصیت کی تم کو. بہی ساتھ اس کے. لعلکم تاکہ تم. تتقون تقوی اختیار کرو. ثم پھر. آتینا دی ہم نے. موسیٰ علیہ السلام کو. الکتاب کتاب. تماماً پورا کرنے کو. تمام. اللذی اوپر اس کے جو. احسنا نیکی کرے. وتفصیلاً اور تفصیل. لکل شیئن ہر چیز کے لیے. وہدن اور ہدایت. ورحمتن اور رحمت. لعلہم تاکہ وہ. بلقاء ربهم اپنے رب کی ملاقات کا. یؤمنون ایمان رکھیں. وہذا کتاب اور یہ کتاب. انزلناہ نازل کیا ہم نے اس کو. مبارکن بابرکت ہے. فَاتَّبِعُوهُ پس پیروی کرو اس کی. وَاتَّقُوا اور تقوی اختیار کرو. لَعَلَّكُمْ تاکہ تم. تُرْحَمُونَ تم رحم کیے جاؤ. ان یہ کہ. تَقُولُوا تم کہو گے. انما بے شک. انزل الکتاب
اتاری گئی کتاب، علی اوپر، طائفتین دو گروہوں کے، من قبلنا ہم سے پہلے، وَإِن كُنَّا اور بے شک تھے ہم، عن دراستہم اس کے پڑھنے پڑھانے سے، لغافلین البتہ غافل، او تقولو یا تم کہو گے، لو انا کہ اگر بے شک، انزلہ نازل کی جاتی، علینا ہم پر، الکتاب کتاب، لکننا البتہ ہوتے ہم، اہدا زیادہ ہدایت یافتہ، منہم ان سے، فقد تو تحقیق، جاءکم آئی تمہارے پاس، بینتن کھلی دلیل، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، وہدن اور ہدایت، ورحمتن اور رحمت، فمن تو کون، ازلمو زیادہ بڑا ظالم ہے، ممن اس سے جو، کذبا جھٹلائے، بآیات اللہ اللہ کی آیات کو، وصدفا اور روکے، انہا ان سے، سنجز اللذین انقریب ہم جزا دیں گے ان لوگوں کو، یسدفونا جو منہ موڑتے ہیں، ان آیاتنا ہماری آیات سے، سوء العذاب برا عذاب، بما کانو بوجہ اس کے جو تھے وہ، یسدفون منہ موڑتے، حل ینظرونا نہیں وہ انتظار کرتے، الا مگر، ان یہ کہ، تأتیہم الملائکتو آئیں ان کے پاس فرشتے، او یأتیا یا آ جائے، ربکا تیرا رب، او یأتیا یا آ جائیں، بعدو بعض، آیات ربکا تیرے رب کی آیات، یوما جس دن، یأتی آئیں گی، بازو باز، آیات ربکا تیرے رب کی آیات، لا ينفع نہ نفع دے گا، نفسن کسی شخص کو، ایمانها ایمان اس کا، لم تکن نہ تھا وہ، آمنت ایمان لایا، من قبل اس سے پہلے، او کسبت یا اس نے کمایا، فی ایمانها اپنے ایمان میں، خیرن کسی نیکی کو، قل انتظرو کہہ دیجئے انتظار کرو، انا منتظرون
بے شک ہم انتظار کرنے والے ہیں. ان الذین, بے شک وہ لوگ, فرقوا, جنہوں نے الگ الگ کر دیا, ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, دینہم, اپنے دین کو, وکانو, اور ہو گئے, شیعن, گروہ گروہ, لستا, نہیں تو, منہم, ان میں سے, فی شیئن, کسی چیز میں, انما, بے شک, امرهم, معاملہ ان کا, اللہ, اللہ کی طرف ہے, ثم, پھر, ینبئہم, وہ بتا دے گا ان کو, بما کانو, ساتھ اس کے جو تھے وہ, یفعلون, کام کرتے, من جاء, جو کوئی لایا, بالحسنتی, نیکی کو, فلہو, تو اس کے لیے, عشرو, دس, امثالہا, اس کی مثالیں ہیں, ومن جاء, اور جو کوئی لایا, بالسیئتی, ایک برائی کو, فلا, تو نہ, یجزا, وہ بدلہ دیا جائے گا, الا, مگر, مثلہا, اسی کی مانند, وہم, اور وہ, لا یظلمون, ظلم نہ کیے جائیں گے, قل, کہہ دیجئے, اننی, بے شک مجھے, ہدانی, ہدایت دی مجھ کو, ربی, میرے رب نے, الی, طرف, صراط مستقیم, سیدھے راستے کے, دینن, دین, قیمن, درست, ملت ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ, حنیفن, جو یکسو تھے, وما کانا, اور نہ تھے, من المشرکین, مشرکین میں سے, قل, کہہ دیجئے, انا, بے شک, صلاتی, میری نماز, ونسکی, اور میری قربانی, ومحیایا, اور میری زندگی, ومماتی, اور میری موت, یا میرا جینا اور میرا مرنا, للہ, اللہ کے لیے ہے, رب العالمین, جو رب ہے تمام جہانوں کا, لا شریک لہو, جس کا کوئی شریک نہیں, وبذالک, اور اسی چیز کا, عمر تو, میں حکم دیا گیا ہوں, وانا, اور میں,
اول سب سے پہلا، المسلمین مسلمانوں کا، قل کہہ دیجئے، اغیر اللہ کیا اللہ کے سوا، ابغی میں تلاش کروں، ربن کوئی رب، وہوا حالانکہ وہ، ربو رب ہے، کل شیئن ہر چیز کا، ولا اور نہیں، تکسبو کماتا، کل نفس ہر نفس، الا مگر، علیہا اسی کے ذمہ ہے، ولا اور نہیں، تزرو بوجھ اٹھائے گا، وازرتن کوئی بوجھ اٹھانے والا، وزر اخرا دوسرے کا بوجھ، ثم پھر، الی ربکم اپنے رب کی طرف تم، مرجعکم لوٹنا ہے تمہارا، فینبئکم پھر وہ بتائے گا تم کو، بما کنتم ساتھ اس کے جو تھے تم، فیہ اس میں، تختلفون تم اختلاف کرتے، وہو الذی اور وہ اللہ وہ ذات ہے، جعلکم جس نے بنایا تم کو، خلائف الارض زمین کا جانشین، ورفع اور بلند کیے، بعدکم تم میں سے باز کے، فوق بازن باز پر، درجاتن درجے، لیبلوکم تاکہ وہ آزمائے تم کو، فیما اس میں جو، آتاکم اس نے دیا تم کو، ان ربکا بے شک رب تیرا، سریع العقاب جلد سزا دینے والا ہے، وَإِنَّهُ اور بے شک وہ، لغفور الرحیم البتہ غفور الرحیم ہے. بس چلیے تلاوت سنتے.